Subscribe to our channel and press the bell icon. अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात। सर अब्दुलसत्तार ख़ान इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का इस्तक़बाल है। 10th उर्दू ब्रिज कोर्स जमात दहम मज़मून उर्दू का ब्रिज कोर्स है। डे 29 29वां दिन है। मुकम्मल वजाहत और जवाबात देखेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। 29वां दिन महारत तसव्वुर हुब्बुल वतनी वतनी शायरी। आओ मालूम करें अज़ीज़ तलबा व तालिबात, हम आज भी शेरी सिन्फ़ सुखन ही से तदरीस पर मुबनी सरगर्मियाँ मुकम्मल करेंगे। आओ अहलियत पैदा करें। इख्तिबास नज़्म एकता की आवाज़, दरसी किताब सफ़ा नंबर 71। खुलूस दिल में लिए कारवां के साथ चलो, मुसाफिरों चलो अज़्मे गिरा के साथ चलो। ज़माना साथ चले अंजुमन भी साथ चले, बहार चूमे क़दम बांकपन भी साथ चले। वो अज़्म हो के जिसे ज़िंदगी सलाम करे, क़दम क़दम पे सुकून जश्न एहतमाम करे। वतन की लाज बनो, वतन की लाज बनो, कौम का निखार बनो, हर एक दिल के लिए हुस्न एतबार बनो। भुला दो फ़िरक़ा परस्ती की दास्तानों को, मिटा दो बढ़ के तासुब भरे जहानों को। कसम वतन की तुम्हें एकता के गुन गाओ, दिलों में अज़मत कौम वो वतन को चमकाओ। क़दम के साथ अगर दिल मिले तो बात बने, जहाँ भी चाहो वहीं मंजिल हयात बने। हो एक दिल ज़रा आवाज़ भी मिला के चलो, चलो तो राह हवादिस में मुस्कुरा के चलो। सरगर्मी एक है। दर्जे बाला दरसी नज़्म का बग़ौर मुताला करके नीचे दी हुई सरगर्मियाँ मुकम्मल कीजिए। मुसाफिरों के साथ चलो। अब इसमें इस्तेमाल किए गए जो अल्फाज है वो है, अब यहाँ मुसाफिरों को साथ चलने के लिए कहा गया कि हर रंग के लोग साथ चले, नस्ल के लोग साथ चले, मज़हब के लोग साथ चले और ज़बान ज़ात पात के लोग साथ चले। लेकिन यहाँ पर कारवां वाले साथ चले, काफ़िले वाले साथ चले, अज़्म गिरा के साथ चले, ये भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे 4 इसके वेब खाके में अल्फाज लिखना है। सरगर्मी 2 जुमले मुकम्मल कीजिए। पहला है हमें भुलाना होगा फ़िरक़ा परस्ती की दास्तानों को। दूसरा हमें मिटाना होगा तासुब भरे जहानों को। सरगर्मी नंबर 3 है मानी लिखिए। पहला अज़्म, दूसरा बांकपन, तीसरा कारवां, चौथा लाज। इसके जवाबात है, पहला है अज़्म, अज़्म यानी इरादा। दूसरा है बांकपन, बांकपन यानी अलबेलापन। तीसरा है कारवां, कारवां यानी काफ़िला। चौथा है लाज, लाज यानी इज़्ज़त। सरगर्मी नंबर 4, दिए हुए बयान से मुताल्लिक़ शेर लिखिए। हमेशा मुल्क के इत्तेहाद और सालमियत की बात करो। दूसरा वतन का एहतराम करो। तीसरा आपस की फ़िरक़ा बंदी और तफरीक़ को ख़त्म करो। सरगर्मी नंबर 5, दर्ज झैल शेर की तशरीह कीजिए। खुलूस दिल में लिए कारवां के साथ चलो, मुसाफिरों चलो अज़्म गिरा के साथ चलो। पहले के लिए शेर है, कसम वतन की तुम्हें एकता के गुन गाओ, दिलों में अज़मत कौम वो वतन को चमकाओ। अब देखिए थोड़ा ऊपर नीचे हो गया है इसमें। दूसरा जो शेर आएगा वो नीचे है, वतन की लाज बनो, कौम का निखार बनो, हर एक दिल के लिए हुस्न एतबार बनो। और तीसरा शेर आएगा दूसरा नंबर पर जो है, भुला दो फ़िरक़ा परस्ती की दास्तानों को, मिटा दो बढ़ के तासुब भरे जहानों को। अब ये अगली सरगर्मी का जवाब है, यानी उस शेर की तशरीह है। शायर इत्तेहाद का अलमबरदार है। वो कहता है कि मंजिल हयात का सफ़र यका व तन्हा तय करने के बजाय दूसरे मुसाफिरों के साथ मिलकर तय किया जाए। कारवां या काफ़िला इत्तेहाद की अलामत है। इनफरादी तौर पर यह सफ़र तय करना पुरख़तर हो सकता है। रास्ते में तरह तरह के ख़तरात पेश आने के इम्कानात हो सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि ये सफ़र हमें मंजिल मक़सूद तक पहुंचा दे। इसलिए मुसाफिरों को चाहिए कि वो दिलों में खुलूस
وہ محبت لیے پختہ ارادے کے ساتھ کسی کارواں کے ساتھ چلے تاکہ متحد ہو کر مشکلات پر غالب آ سکیں اور ہماری منزل ہمارے قدموں میں ہو۔ آؤ مشق کریں، خافیہ لکھیے: سلام، اہتمام، بات، حیات، نکھار، اعتبار، گاؤ، چمکاؤ۔ آؤ تخیلاتی بنیں، چیلنج: حب الوطنی پر 3 گیت نقل کیجئے اور دوسرا ہے وطنی شاعری پر ایک مضمون لکھیے۔ دیکھیے ہم نے یہاں پر ایک ہی گیت دیا ہے، باقی دو آپ اپنے طور پر کریں۔ خون عادہ سے نہ ہو، خون شہیداں ہی سہی ہو، کچھ نہ کچھ اس دور میں رنگ چمن نکھرا تو ہے، بجھ رہے ہیں ایک ایک کر کے عقیدوں کے دیے، اس اندھیرے کا بھی لیکن سامنا کرنا تو ہے، جھوٹ کیوں بولے فروغ مصلحت کے نام پر، زندگی پیاری سہی لیکن ہمیں مرنا تو ہے۔ یہ ساحر لدھیانوی کی طرف سے لکھا گیا گیت ہے۔ اب یہاں پر مضمون دیا جا رہا ہے: وطن کی محبت انسانی زندگی کا اعلیٰ ترین مقصد ہونا چاہیے۔ وطن سے محبت رکھنے والے کسی انعام کی خواہش نہیں رکھتے، وہ اپنے وطن کی بہبودی کے لیے ذاتی اغراض اور فائدوں کو بے دریغ قربان کر دیتے ہیں۔ وطن کی محبت وہ حلال نشہ ہے جس سے ہر چھوٹا بڑا سرشار ہو کر جان پر کھیل جاتا ہے۔ یہ پاکیزہ جذبہ قدرت کی طرف سے عطا ہوتا ہے۔ دین، ایمان اور دھرم بھی حب وطن کی تعلیم دیتے ہیں، جیسا کہ حدیث شریف میں آیا ہے: حب الوطن من الایمان، یعنی وطن کی محبت ایمان کا جز ہے۔ گویا حب وطن سے محروم انسان کے ایمان میں فطور ہے۔ علامہ اقبال مرحوم فرماتے ہیں: غربت میں ہوں اگر ہم، رہتا ہے دل وطن میں، سمجھو ہمیں وہیں ہے دل ہو جہاں ہمارا۔ ہندوستان جنت نشان، ہم سب ہندو مسلمان بھائیوں کا عزیز وطن ہے۔ ہم سب کو اسی نے جنم دیا ہے، اسی لیے ہمیں اپنی گود میں پالا ہے، لوریاں دی ہے، جھولے جھلائے ہیں، قسم قسم کی نعمتیں عطا کی ہے۔ ہندوستان کا ہر ایک واسی اسے اپنے وطن سمجھتا ہے۔ آزادی سے پہلے وطن کا ہر لاڈلا یہی ترانہ الاپتا تھا: جس باغ کے کانٹوں میں پھولوں کی لطافت ہے، جس باغ کے کانٹوں میں پھولوں کی لطافت ہے، جس دیش کی دھرتی پر فردوس کو حیرت ہے، جس ہند پر مر مٹنا ہم سب کی عبادت ہے، وہ ہند ہو غیروں کا اللہ رے قیامت ہے، غیروں کی غلامی سے اب اس کو چھڑائیں گے، اے پیارے وطن تجھ کو آزاد کرائیں گے۔ تاریخ عالم محبان وطن کے کارناموں اور قربانیوں سے لبریز ہے۔ روم کے بہادر اور جنرل ہوریش نے اپنے محبوب وطن کی خاطر سر دھڑ کی بازی لگا دی۔ رستم اور اسفندیار اپنے وطن کے راہ پر ہتھیلی پر سر رکھ کر نکلے۔ نپولین، ہٹلر، مسولینی اپنے اپنے دیش کا صدقہ میدان میں کھیت رہے۔ کیپٹن ہاکنس، سر ٹامس رو اور ڈاکٹر باٹن نے مغلیہ دربار سے اپنے مفاد کی پرواہ نہ کرتے ہوئے برطانیہ کے لیے مراعات حاصل کی۔ جاپان کے بہادر سپاہیوں نے اپنے ملک کے واسطے ہنس ہنس کر موت کے منہ میں چھلانگیں لگائی۔ مہارانا پرتاپ نے اپنے شاہانہ جاہ و جلال کو ٹھوکر لگا کر ساری عمر مصیبتیں جھیلیں، لیکن پیارے وطن کو آنچ نہ آنے دی۔ شیواجی مہاراج نے مہاراشٹر کی آزادی بحال کرنے کو کیا کیا آفتیں برداشت کی۔ لوک مانیہ تلک، گوکھلے اور لالا لاجپت رائے، پنڈت نہرو نے اسی جذبہ حب الوطن پر پھول چڑھاتے ہوئے اپنی جان نچھاور کی زندگی وقف کر دی۔ مولانا محمد علی، حکیم اجمل خان اور مولانا آزاد کی قربانیوں سے کون واقف نہیں۔ مہاتما گاندھی نے ہندو مسلم اتحاد کی ویدی پر جان قربان کر دی۔ سبھاش چندر بوس نے وطن کی آزادی کے لیے اپنے آپ کو جلا وطن کیا اور غربت میں ہی جان دے دی۔ سردار بھگت سنگھ پیارے وطن کو آزاد کرنے کے لیے تختہ دار پر چڑھے
اور ہنستے ہنستے جان قربان کر دی۔ انسان کو وطن کی ہر چیز سے طبعی انس ہوتا ہے۔ پردیس میں خواہ کتنے ہی دل فریب نظارے ہو، خواہ کیسی ہی راحت میسر ہو، لیکن وہ وطن کو کبھی نہیں بھول سکتا۔ شام اودھ اور صبح بنارس کی کیفیت سامنے آتی ہے تو حسرت بھری یاد ستاتی ہے۔ روضہ تاج محل اور وادی گلمرگ کے حسین نظاروں کے خیال سے آنکھوں میں دنیا اندھیر ہو جاتی ہے۔ ڈال کر باہیں گلے میں رہ گیا کوئی غریب، ڈال کر باہیں گلے میں رہ گیا کوئی غریب، عید کے دن جس کو غربت میں وطن یاد آ گیا، قربان جو نہ ہو قوم پہ زندگی نہیں، جس کو وطن عزیز نہیں آدمی نہیں۔ امید ہے آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔